सुभान अल्लाह कहने से मेरा कोई फायदा नहीं, आपके सुभान अल्लाह कहने से फायदा आपका है। और फायदा क्या है? रसूल पाक फरमाते हैं एक बार सुभान अल्लाह जो कहता है तो जमीन और आसमान के बीच की जो ये एम्प्टी जगह है, खला है, अल्लाह ताला उसके लिए नेकियों से भर दिया करता है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो बहुत जोर से सुभान अल्लाह, बाबा जी कह दे सुभान अल्लाह। दिल मचलता है तो फिर नात कही जाती है, सुभान अल्लाह। गम उभरता है तो फिर नात कही जाती है, गम उभरता है तो फिर नात कही जाती है। और बागे तैबा की रविश पर मेरा ताउसे हुनर, बागे तैबा की रविश पर मेरा ताउसे हुनर रक्स करता है तो फिर नात कही जाती है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। रक्स करता है तो फिर नात कही जाती है। और भीगी पलकों के मुसल्ले पे, शेर सुनिए, अच्छा लगे तो नारा जरूर लगाइएगा। जब अश्कों का चराग, सुभान अल्लाह। दिल मचलता है तो फिर नात कही जाती है, गम उभरता है तो फिर नात कही जाती है। भीगी पलकों के मुसल्ले पे जब अश्कों का चराग, भीगी पलकों के मुसल्ले पे जब अश्कों का चराग शब में जलता है तो फिर नात कही जाती है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। शब में जलता है तो फिर नात कही जाती है। अल्लाह या रसूल अल्लाह, बेड़ा पार, जिंदाबाद। तो नातें बहुत सारी हैं, लेकिन एक नई नात कही है। आप लोग जाने के मूड में तो नहीं है, भागने के? कौन कौन भागने के मूड में कहते सुभान अल्लाह? अकेले यही निकले हैं, कोई नहीं। खैर, आप सुनने के मूड में मैं जानता हूँ, वो तो कभी कभी हो जाता है। मैं एक नात लिखी है मैंने, माशाअल्लाह, बात का माहौल चूंकि हुसैनी है इसलिए शायरी वाला है, इसलिए शायरी वाला है। तो तमाम उलमा माशाअल्लाह बैठे हैं, सब पढ़ी लिखी अवाम है यहाँ की। एक नात मैंने लिखी जो मेरी पूरी जिंदगी की नातों से हट करके है। आपने इंटरनेट में बहुत सारी नातें मेरी सुनी होंगी, लेकिन ये नात पूरी जिंदगी की नातों से एक मेयार रखती है, क्योंकि इसमें कुछ नए ख्यालात हैं, कुछ नई बातें हैं जो शायद मैंने खुद भी शोरा की ज़बान से नहीं सुनी है। वजह यह है इसकी, क्योंकि एक बार जिब्रील आए हुजूर की बारगाह में। जिब्रील से हुजूर ने पूछा कि कम उम्रुक, तुम्हारी उम्र कितनी है? जिब्रील ने कहा या रसूलल्लाह, उम्र नहीं पता, लेकिन इतना पता है कि एक सितारा है जो 70,000 साल में एक बार तुलू होता था, उस सितारे को मैंने 72,000 मरतबा देखा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हुजूर फरमाते हैं ऐ जिब्रील, वो सितारा कोई और नहीं, वो सितारा तो मैं ही था। सुभान अल्लाह। सुभान है। अब इस सितारे को अल्लाह ताला ने अपने नूर को सितारा बनाया, रसूल पाक को वो नूरी सितारा बनाया, और वो नूर आकाश पर, आसमान पर चमकता रहा, दमकता रहा। अब मैंने जो नात लिखी है उसका टॉपिक जो है वो ये है, एक तारा था। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। एक तारा था, वो तारा मुहम्मदुर रसूलुल्लाह है, सुभान अल्लाह। तारा मुहम्मदुर रसूलुल्लाह है। वो तारा रबीउल अव्वल के दिन दुनिया में भेजा गया। सुभान अल्लाह। और उसी तारे के नूर से ईसा भी चमके, मूसा भी चमके, नूह भी चमके, याह्या भी चमके, इब्राहिम भी चमके, इस्माइल भी चमके। हर नबी उसी तारे की चमक से चमका। उस तारे के भी 72 तारे। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। कह दो या हुसैन। या हुसैन। जो सुभान अल्लाह नहीं कह रहे, अल्लाह उन्हें भी सुभान अल्लाह कहने की तौफीक अता फरमाए। जरा जोर से एक बार कहते सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। माशाअल्लाह। तो अर्ज करना है, उस सितारे के भी 72 सितारे हैं। अब अगर मैं पढ़ रहा हूँ, इंशाल्लाह मजा आएगा सुनने में। और बस ये समझ लीजिए कि मैं आप सब हुजूर की बारगाह को वसीला बना करके यहाँ बैठे जरूर हैं, लेकिन हमारा दिल और हमारा ज़हन मदीने शरीफ की वादियों में होना चाहिए। सुभान अल्लाह। मदीने शरीफ की वादियों में अपने जहन को ले जाइए और ये तसव्वुर कीजिए कि हम और आप सारे के सारे सरकार की बारगाह में बैठे हैं। ये तसव्वुर करके अगर सुनेंगे इंशाअल्लाह तो सरकार की तवज्जो हो जाएगी, क्योंकि हम तो आशिक हैं, दीवाने हैं। और दीवानों का हाल ये होता है कि जब भी नज़र झुकाते हैं तो दिल में यार की तस्वीर नजर आ जाती है। यार चाहे जितना दूर हो, मगर मुस्तफ़ा हमसे दूर नहीं है, मुस्तफ़ा हमारे करीब है। मैं नात पेश करता हूँ, सुने, समात करें।
ایک بار درود پاک کا تحفہ بارگاہ رسول میں پیش کریں اور پڑھیں اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلیہ وسلم صلاۃ والسلام علیکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. کوئی آدمی اگر نعرہ لگانا جانتا ہو مجھے نعرہ ادھار دے دیجئے, ایک نعرہ باقی نعرے میں بعد میں لگوا لوں گا انشاءاللہ. اللہ اکبر یا رسول اللہ, بیڑا پار بیڑا پار. یہ نعرہ لگانے والا پاور سبحان اللہ, یہ بھی دیوانہ مدار کا ماشاءاللہ زندہ مدار, دم مدار, بیڑا پار دم مدار, بیڑا پار دم مدار. بیڑا پار. ایک تارا تھا سبحان اللہ سبحان اللہ. ایک تارا تھا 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 جگمگ جگمگ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. جگمگ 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 چم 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 چم. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ زور سے کہیں سبحان اللہ. سبحان اللہ. جگمگ جگمگ چم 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 جگمگ جگمگ چم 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 جگمگ جگمگ چم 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 چم. تارا تھا ایک تارا تھا ایک تارا تھا ایک تارا تھا جگمگ جگمگ عرش پہ تارا چمکا کیا. سبحان اللہ. جگمگ جگمگ عرش پہ تارا چمکا کیا. جگمگ جگمگ عرش پہ تارا چمکا کیا. رب نے جسے تھا رب نے جسے تھا رب نے جسے تھا نور سے اپنے پیدا کیا. رب نے جسے تھا نور سے اپنے پیدا کیا. رب نے فرشتوں کو ایک دن جب جمع کیا. رب نے فرشتوں کو ایک دن جب جمع کیا. سب نے اس تارے کے نور کو سجدہ کیا. واقعہ بتایا آپ کو, اگر نہیں پتا تو بتا دیتا ہوں. نور محمد آدم کی پیشانی پہ رکھ دیا گیا اور اس کے بعد حضرت آدم کو بٹھایا لٹایا گیا, ان کے پتلے کو رکھا گیا, پھر سب فرشتوں کو جمع کیا گیا اور کہا گیا کہ اے فرشتوں سجدو سجدہ کرو. فسجدوا الا ابلیس, اللہ نے حکم دیا سجدہ کرو. اس کے بعد سب نے سجدہ کیا, ابلیس نے نہیں کیا. ابا واستکبر وکان من الکافرین, اس نے جھٹلایا اور اس کے بعد وہ کافروں میں اس کا شمار ہو گیا. کیوں سجدہ کر رہے تھے فرشتے آدم کو؟ کیونکہ ان کے پاس آدم کے پیشانی میں نور محمدی جگمگا رہا. سبحان اللہ. سنیں, پھر سے پڑھتا ہوں, سنیں کہ جگمگ جگمگ عرش پہ تارا چمکا کیا. سبحان اللہ. آپ خاموش ہو جاؤ گے, مجھے مزہ نہیں آئے گا. زور سے کہیں سبحان اللہ. سبحان اللہ. جگمگ جگمگ عرش پہ تارا چمکا کیا. رب نے جسے تھا نور سے اپنے پیدا کیا. رب نے فرشتوں کو ایک دن تھا جمع کیا. سب نے اس تارے کے نور کو سجدہ کیا. ارے 12 ربیع الاول کے دن 12 ربیع الاول کے دن رب نے جسے اتارا تھا ایک تارا تھا
تارا تھا، ایک تارا تھا، ایک تارا تھا. سبحان اللہ. اللہ اکبر. یا رسول اللہ. زندہ باد. ایک تارا تھا، ایک تارا تھا. کسی کسی نعت اچھی لگ رہی ہے ذرا ایک بار کہہ دے سبحان اللہ. سبحان اللہ. ماشاءاللہ سب کو اچھی لگ رہی ہے. جسے بہت اچھی لگ رہی ہے وہ بھی ہاتھ جا کر کہے سبحان اللہ. سبحان اللہ. آپ ساتھ ہیں تو سب ساتھ ہیں. سنیں کہ اس تارے کے نور سے ہی تو عیسیٰ چمکے ہیں. سبحان اللہ. سبحان اللہ. اس تارے کے نور سے ہی تو عیسیٰ چمکے ہیں. آدم چمکے، آدم چمکے، شیس بھی چمکے، موسیٰ چمکے ہیں. آدم چمکے، شیس بھی چمکے، عیسیٰ چمکے ہیں. یعقوب و یونس چمکے اور یحییٰ چمکے ہیں. سورج چاند ستارے چمکے، سورج چاند ستارے چمکے، دریا چمکے ہیں. سب نبیوں میں، سب نبیوں میں ظاہر جو ایک نور کا پارا تھا، ایک تارا تھا، ایک تارا تھا، ایک تارا تھا، ایک تارا تھا. والشمس وہی. سبحان اللہ. سبحان اللہ. زور سے بھائی، زور سے. سبحان اللہ. والشمس وہی، واللیل وہی، ما زاغ وہی، والنجم وہی. والشمس وہی، واللیل وہی، ما زاغ وہی، والنجم وہی. وہ تارا تھا، ایک تارا تھا، ایک تارا تھا، ایک تارا تھا. اس شعر کے بعد اگر نعرہ نہ لگایا تو میں سمجھوں گا مجھے خطبات میں یہ نعت ہی نہیں پڑھنی چاہیے. سنیں کہ جس کے وسیلے سے آدم نے رب کو منایا ہے. سبحان اللہ. سبحان اللہ. زور سے کہہ دیں بس سبحان اللہ. سبحان اللہ. جس کے وسیلے سے آدم نے رب کو منایا ہے. نام نے جس کے نوح کی کشتی، نام نے جس کے نوح کی کشتی کو بھی ترایا ہے. نام نے جس کے نوح کی کشتی کو بھی ترایا ہے. نام نے جس کے نوح کی کشتی کو بھی ترایا ہے. ارے اس کی امت بن کر خود عیسیٰ بھی آیا ہے. جس کا ترانہ، جس کا ترانہ سب نبیوں نے مل کر گایا ہے. ارے جس کے صدقے، جس کے صدقے یونس کو، جس کے صدقے یونس کو مچھلی سے ملا چھٹکارا تھا. ایک تارا. تارا تھا. بند آ رہا ہے، جس بند کو سننے کے بعد انشاءاللہ تعالیٰ دیوانے ہو جائیں گے. لیکن اس بند سے پہلے ایک بند پیش کرتا ہوں. سنیں کہ جب وہ تارا، سبحان اللہ. ایک تارا تھا، جب وہ تارا آیا زمین پر تو ایمان پھیلا ہے.
سال میں جو کام ہزاروں سال میں نہیں ہو سکتا. جبریل سے پوچھا ایک دن جب جبریل سے پوچھا عمر تیری کیا ہے تو بولا ملک ہاں بولا ملک ہاں بولا ملک کہ عرش پہ میں نے تارا دیکھا ہے. تو بولے محمد بولے محمد عرش پہ تو نے بولے محمد عرش پہ تو نے جس کا کیا نظارہ تھا میں تارا تھا وہ تارا تھا ایک تارا تھا ایک تارا تھا. اب سنیں کربل کے حسینیوں ذرا زور سے ایک بار کہہ دو یا حسین یا حسین آپ کہا کر کہتے ہیں یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین. بیچ والے حضرات جی کہتے ہیں یہ 5 سال بیٹھے ہیں آپ بھی کہتے ہیں یا حسین یا حسین کہنا کوئی گناہ نہیں ہے. یا حسین کہنا رسول اللہ کی سنت ہے. سبحان اللہ. صبح شام دن رات کہتے تھے یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین. کہ کربلا کے آکاش پہ بھی کچھ بکھرے تارے ہیں. کربل کے آکاش پہ بھی کچھ بکھرے تارے ہیں. کچھ ہیں منبر کچھ ہیں منبر اور لوگوں کچھ ہیں منبر نوری کچھ روشن مینارے ہیں. کچھ ہیں منبر نوری کچھ روشن مینارے ہیں. ارے اکبر و اصغر اکبر و اصغر اون محمد پیارے پیارے ہیں. اکبر و اصغر اون محمد پیارے پیارے ہیں. ان تاروں میں لوگوں ایک شبیر ہمارے ہیں. سبحان اللہ. کہ کربل کے آکاش پہ بھی کچھ بکھرے تارے ہیں. کچھ ہیں منبر نوری کچھ روشن مینارے ہیں. اکبر و اصغر اون محمد پیارے پیارے ہیں. ان تاروں میں ان تاروں میں ان تاروں میں ان تاروں میں لوگوں ایک شبیر ہمارے ہیں. ارے جن سے شجر جن سے شجر ظلمت مٹی جن سے شجر ظلمت مٹی پھیلا اجیارا تھا. ایک تارا تھا ایک تارا تھا تارا تھا والشمس وہی سبحان اللہ. سبحان اللہ. اللیل وہی ما زاغ وہی والنجم وہی. ایک تارا تھا ایک تارا